متحدہ قومی موومنٹ کے قائد الطاف حسین نے یہ کہا ہے کہ ایم کے ایم اقتدار میں آئی تو مسئلہ کشمیر حل کرائے گی. ایم کے ایم لندن سیکریٹریٹ میں برطانیہ کے مختلف شہروں میں مقیم کشمیری کارکنوں سے گفتگو میں ان کا یہ کہنا تھا کہ پاکستان کی موجودہ سیاسی معاشی بدحالی کی بنیادی وجہ ملک و قوم پر مسلط فرسودہ جاگیردارانہ نظام اور موروثی سیاست ہے. ان کا یہ کہنا تھا کہ کشمیری عوام اپنے جائز حقوق کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں مگر مفاد پرست سیاستدان آج بھی کشمیری عوام کو اپنے مفادات کے لیے استعمال کر رہے ہیں. موومنٹ کے قائد الطاف حسین نے کہا ہے کہ ایم کے ایم کو اقتدار میں آنے کا موقع ملا تو مسئلہ کشمیر حل اور کشمیری عوام کو ان کے جائز حقوق دلوائیں گے. ان خیالات کا اظہار انہوں نے ایم کے ایم لندن سیکریٹریٹ میں برطانیہ کے مختلف شہروں میں مقیم کشمیری کارکنوں سے گفتگو میں کیا. الطاف حسین نے کہا کہ پاکستان کی موجودہ سیاسی اور معاشی بدحالی کی بنیادی وجہ ملک و قوم پر مسلط فرسودہ جاگیردارانہ نظام اور موروثی سیاست ہے. ایم کے ایم پاکستان کی واحد سیاسی جماعت ہے جو ذاتی یا خاندانی مفادات کے بجائے 98% غریب اور متوسط طبقے کے عوام کے اجتماعی مفادات کے حصول کی جدوجہد کر رہی ہے. الطاف حسین نے کہا کہ کشمیری عوام اپنے جائز حقوق کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں اور حقوق کی جدوجہد میں لاکھوں کشمیری مائیں، بہنیں، بزرگ، نوجوان اور بچے اپنی جانیں قربان کر چکے ہیں مگر مفاد پرست سیاست دان آج بھی کشمیری عوام کو اپنے مفادات کے لیے استعمال کر رہے ہیں.